नाज़रीन, कड़ियां मिलती जा रही है। मोटरवे ज्यादती केस के सभी किरदार तेजी से बेनकाब हो रहे हैं। अहम तरीन गिरफ्तारियां हो रही हैं, बड़े बड़े इंकशाफात सामने आ रहे हैं। जुर्म कैसे हुआ, किसने किया, कौन कौन शामिल था, तमाम गुत्थियां आहिस्ता आहिस्ता सुलझ रही हैं। 9 सितंबर को लाहौर सियालकोट मोटरवे पर खातून के साथ ज्यादती के वाक़े के बाद पूरे मुल्क में सख्त बेचैनी थी और 4 दिन की छोटी मोटी कामयाबियों के बाद आज का दिन सबसे आम रहा। लर्ज़ाखेज़ वारदात ने मुलव्विस 2 में से एक मरकजी मुल्जिम पुलिस के काबू में आ चुका है। गिरफ्तारी के बाद मुल्जिम शफकत ने न सिर्फ खातून के साथ ज्यादती का एतराफ़ कर लिया, बल्कि उसका DNA भी जाए वक़ुआ पर मिलने वाले नमूनों से मैच कर गया है। एक मुजरिम जो है उसको आज गिरफ्तार किया है और ये वही मुजरिम है और ये मरकजी मुल्जिम है और ये दोनों मिलकर डकैतियां करते थे। उस दिन रात को ये डकैती के लिए निकले हैं और वहाँ पर मौजूद थे और वहाँ पे फिर ये देखा कि गाड़ी आके रुकी है और उस गाड़ी को फिर जनाब उन्होंने जाके ट्रेस किया और उसके बाद उसके शीशा तोड़ के जो है ना वो मुतासरा खातून को निकाला और फिर जो भी वो घिनौना फेल उसके साथ किया, ये सारी डिटेल जो है वो उसने एतराफ़ जुर्म में कबूल कर ली है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और IG पंजाब इनाम गनी ने भी ट्विटर पर इस मुल्जिम की गिरफ्तारी की तस्दीक कर दी है। मुल्जिम शफकत ने एतराफ़ी बयान में बताया कि वाक़े के वक्त वो मरकजी मुल्जिम आबिद अली के साथ मौजूद थे और मोटरवे पर घात लगाए बैठे थे। जब उन्होंने एक कार को रुकते हुए देखा तो डकैती की नीयत से कार के पास गए। खातून ने असलहा देखकर गाड़ी को अंदर से लॉक कर लिया। इस पर मुल्जिम आबिद अली ने पत्थर से गाड़ी का शीशा तोड़ा, जिससे उसका हाथ भी जख्मी हुआ। मुल्जिम शफकत ने अपने एतराफ़ी बयान में बताया कि उन्होंने पहले खातून से लूटमार की, फिर नीचे खाई में ले जाकर खातून के साथ ज्यादती की और उन्होंने वारदात के दौरान शराब भी पी रखी थी। मुल्जिम शफकत ने बताया कि मैंने मुल्जिम आबिद के साथ 1 माह कबल भी शेखुपुरा में खातून से ज्यादती की कोशिश की थी, लेकिन पुलिस के पहुंचने पर ज्यादती किए बगैर फरार हो गए थे। पंजाब पुलिस का कहना है कि मुल्जिम शफकत और मरकजी मुल्जिम आबिद अली मिलकर 11 वारदातें कर चुके। शफकत को पंजाब पुलिस ने गुज़िश्ता रोज दीपालपुर से गिरफ्तार किया था और उसकी निशानदही खुद से गिरफ्तारी देने वाले मुल्जिम वक्कारुल हसन और उसके साले अब्बास ने की थी। अब्बास ने वीडियो बयान में जुर्म मानने से इनकार करते हुए कहा था कि मैं बेगुनाह हूं, खुद को पुलिस के सामने पेश कर रहा हूं। उम्मीद है पुलिस नाजायज नहीं करेगी। शफकत की गिरफ्तारी के बाद केस के मरकजी मुल्जिम आबिद पर भी घेरा तंग हो गया और पुलिस आबिद की तलाश में जगह जगह छापे मार रही है। आबिद के वालिद और 2 भाइयों से पुलिस की तफ्तीश जारी है, जबकि गिरफ्तार मुल्जिम शफकत का वालिद अल्लाह दित्ता भी पुलिस की हिरासत में है। एक जानिब मुल्जिमान की गिरफ्तारियों और इंकशाफात की खबरें गर्म रही, दूसरी जानिब CCPO लाहौर का गैर जिम्मेदाराना बयान आज भी खबरों में रहा। पुलिस के रवैये पर कौमी असम्बली इजलास में भी सवाल उठाए गए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने सख्त तनकीद करते हुए कहा कि कोई ज़ी-शऊर शख्स ऐसी बात नहीं कर सकता। पुलिस अफसर की ऐसी तानाज़नी से पूरी कौम का दिल छलनी हो गया है। दुनिया ने देखती आंख ने ऐसा शर्मनाक मंजर कभी नहीं देखा था कि एक पुलिस ऑफिसर ये कहे कि ये रात को क्यों निकली, ये कहे कि इस रास्ते से नहीं उस रास्ते से क्यों नहीं गई। उस पुलिस ऑफिसर ने जो तानाज़नी की, पूरी कौम के दिल जख्मी हो गए। CCPO के खिलाफ शहबाज शरीफ की इस तनकीद से पहले ही CCPO लाहौर उमर शेख 4 दिन के बाद अपने इस बयान पर माफी मांग चुके थे। उमर शेख ने गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर के साथ मुलाकात के बाद कहा था कि मेरा कोई भी गलत मतलब या तासुर नहीं था, मेरे बयान से किसी की दिल आजारी हुई है तो माफी मांगता। कोई भी गलत मतलब या तासर नहीं था और अगर उसमें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई मेरी वजह से तो मैं तहे दिल से अपनी बहन से जिसके साथ ज्यादती हुई है माजरत करता हूँ और तमाम उन तबकात से कि जहाँ पर ये एक रंजोगाम या कैफियत गुस्से किया उन सबसे मैं माजरत। मुतनाज़े और गैर जिम्मेदाराना बयान पर पंजाब हुकूमत ने CCPO को शोकॉज नोटिस भी जारी किया था और इस नोटिस के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट ने भी सवाल उठाए हैं। अदालत के फौरी तलब करने पर CCPO लाहौर उमर शेख अदालत में पेश हुए और अदालत के सामने भी अपने बयान पर माफ़ी मांगी। अदालत के सामने इस मौका पर CCPO लाहौर इतने मोहतात नजर आए कि सहाफ़ियों के सवालात पर जवाब देने से कतराते रहे। मोटरवे वाक़े पर जुडिशल कमीशन बनाने की दरख्वास्त की समाअत के दौरान चीफ
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان نے کہا کہ موٹر وے زیادتی کیس پر سی سی پی او نے وہ جملہ بولا جس پر پوری کابینہ کو معافی مانگنی چاہیے تھی. معزز جج نے کہا کہ یہ کیا انویسٹیگیشن ہے جس میں سی سی پی او مظلوم خاتون کو ہی غلط کہہ رہا ہے. اس ذہن کے ساتھ تفتیش ہو رہی ہے تو پتہ نہیں کتنی حقیقت ہے اور کتنی ڈرامے بازی. چیف جسٹس نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ تحقیقاتی کمیٹی میں وزیر قانون کا کیا کام ہے. سوالات صرف عدالت ہی نہیں اٹھا رہی ناظرین بلکہ حکومتی شخصیات کے متضاد بیانات بھی پورے معاملے کو جا کر رکھ رہے ہیں. واقعے کے پہلے دن سے لے کر آج تک تمام وزراء اور خود وزیر اعلیٰ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ خاتون کے ساتھ زیادتی کا یہ واقعہ موٹر وے پر پیش آیا. لیکن آج وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید نے کہا دیا کہ یہ واقعہ تو موٹر وے پر ہوا ہی نہیں ہے. 9 اور 10 کی درمیانی شب کو لاہور اور سیالکوٹ موٹر وے پر ہونے والے افسوسناک واقعہ میں موٹر وے زیادتی کس کے حوالے سے اس موٹر وے پہ ہونے والی زیادتی کے مجرموں کو جلد گرفتار کیا جائے گا. اسپیکر صاحب موٹر وے ثانیہ موٹر وے سیالکوٹ لاہور موٹر وے کے اوپر یہ واقعہ ہوا ہی نہیں ہے. اسپیکر صاحب ناظرین کنفیوژن کہاں ہے؟ کیس کی تفتیش کہاں تک پہنچی؟ ایک ملزم کی گرفتاری کے بعد دوسرے ملزم کی گرفتاری کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جاننے کے لیے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے ریاض احمد موجود ہے. ریاض یہ بتائیے گا کہ اس وقت شفقت کی گرفتاری کے بعد کیا مزید انکشافات اور شفقت کی گرفتاری بذات خود کیسے عمل میں لائی گئی یہ بھی بتائیے گا. اس کی بیوی کے بارے میں بتائیے گا کہ جو اس کی بیوی ہے عابد کی اس کے بارے میں پہلے خبر ملی کہ وہ بھاگ گئی ہے عابد کے ساتھ, اب خبر ہے کہ اس سے گرفتاری دی ہے, حقیقت کیا ہے؟ جی بالکل ایسا ہے کہ جو شفقت ہے چونکہ اس کا موبائل جو تھا پہلے موبائل ڈیٹا لیا گیا تو سب سے پہلے چونکہ جس شخص نے عابد کو کالے کی ہوئی تھی یا عابد کا جس فون پہ رابطہ تھا وہ تھا وقار الحسن کا سم تھی, وہ اس کے بہنوئی کے پاس عباس کے پاس تھی. اسی طرح انہوں نے دیکھا کہ یہ فون جو تھا کس کس کو کال کی گئی. اس کے بعد پتہ چلا کہ شفقت نامی ایک جو ہے وہ نوجوان اس کو بھی اس فون سے کالیں آتی رہیں تو پولیس نے وہاں سے اس کو ٹریس کیا, پھر اس کو دیپال پور سے وہاں سے اس کو باقاعدہ طور پر انہوں نے گرفتار کیا. اسی طرح جو خاتون تھی اس کی بیوی عابد کی بیوی جو تھی جو پولیس پہلے کہتی رہی اور جو پریس کانفرنس میں بھی کہا گیا کہ وہ میاں بیوی فرار ہو گئے تھے تو اس کو بھی پولیس نے اسی طرح پتہ چلا ہے کہ وہ خود گرفتار ہوئی ہے, لیکن پولیس نے یہ کہا کہ ہم نے اس کو باقاعدہ طور پر گرفتار کیا ہے, جبکہ یہ سننے میں آیا کہ یہی ہے کہ وہ اس نے خود گرفتاری دی ہے. لیکن عابد کے بارے میں جو ابھی تک پتہ چلا ہے کہ انہوں نے ساہیوال میں پہلے ریڈ کیا ہے تو اب وہ ساہیوال سے بھی آگے نکل چکا ہے. لیکن ابھی بھی حکومت کا یہ پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ چند گھنٹوں میں گرفتار ہو جائے گا, لیکن ابھی بھی حکومتی جو اراکین ہیں اراکین اسمبلی اور جو پولیس افسران ہیں ان کا یہی دعویٰ ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں میں اسے بھی گرفتار کر لیا جائے گا. اس سے پہلے اگر میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں تو پولیس نے پہلے جب پریس کانفرنس کی تھی تو اس میں پولیس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عابد علی مرکزی مین ملزم ہے اس کا اور دوسرا جو ملزم ہے وہ وقار الحسن ہے. لیکن وقار الحسن کے بارے میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ یہ ریکارڈ یافتہ ہے, لیکن اس کے بعد جب وقار الحسن نے خود گرفتاری دی اور اس کا ڈی این اے بھی میچ نہیں ہوا تو سارا پتہ چلا کہ یہ تو بے گناہ ہے. اس کے بعد اب پتہ چلا کہ عباس جو ہے وہ چونکہ اس کے پاس سم تھی تو عباس نے بھی آج صبح باقاعدہ طور پر گرفتاری دی تو اس کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ ابھی تک جو کہا جا رہا ہے کہ وہ بے گناہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈی این اے میچ شفقت کا کر گیا ہے, شفقت نے اعتراف جرم بھی کر لیا اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم دونوں نے مل کر 11 ڈکیتی کی وارداتیں بھی کی اور اس سے پہلے 1 ماہ پہلے شیخ پورہ میں بھی ڈکیتی کے دوران ایک خاتون سے زیادتی کی کوشش کی. تو اس ڈکیتی کے لیے بھی جو ہے وہ عابد نے مجھے اور میرے ایک ساتھی بالا مستری کو جو ہے وہ لاہور بلایا شدرہ میں, وہاں پر ہم نے دہی بلے کھائے اور اس کے بعد ایک رکشے میں وہاں تک پہنچے اور بالا جو تھا وہ راستے سے چلا گیا تو ہم نے یہاں پر جو ہے وہ واردات کی اور خاتون سے زیادتی کی. یہ اعترافی جرم ہے ابھی تک جو سٹوری ہے. اس کے علاوہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو ہی مرکزی ملزم پکڑا جائے گا اس کے بعد مزید انکشافات ہوں گے اور اگر ان کے مزید ساتھی ہیں تو ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا. جی بالکل ٹھیک. ریاض احمد آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. ناظرین یہ کیس کیا نیا موڑ لے سکتا ہے, پروسیکیوشن کیا کر سکتی ہے اور اگر مجرم پکڑے جائیں تو کتنی سزا ہو سکتی ہے, یہ سب جاننے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے سابق آئی جی طاہر عالم خان صاحب کو اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون حمیرہ مصیر الدین صاحبہ, دونوں کا بہت بہت شکریہ. طاہر صاحب مجھے یہ بتائیے گا سر کہ یہ تو اب ٹریس ہو رہے ہیں لیکن جب سے یہ کیس شروع ہوا, انویسٹیگیشن شروع ہوئی,
पुलिस ने और लाहौर पुलिस ने गलतियां कहां की, मतलब ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनकी वजह से अभी तक जो है वो मुल्जिम आबिद पकड़ा नहीं जा पा रहा, वो हर दफा चकमा देने में कामयाब हो जाता है? और क्या आपको लगता है ताहिर साहब कि ये जो एक प्रोसीजर के तहत चल रही है पंजाब पुलिस, लाहौर पुलिस, क्या इस बाय द बुक प्रोसीजर से मुल्जिमान तक या मुजरिमान तक पहुंच पाएंगे? पुलिस ने जो एक रेड बताया है कि हमने रेड किया था और वो बीवी के साथ भाग गया, अब वो काफ़ी सवालिया निशान छोड़ता है कि एक ऐसा केस जो इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसके लिए बहुत आला सतह की टीमें बनी हुई हैं, आला अफसरान मुकर्रर हैं, क्या ये ऐसा रेड, क्या आनन फानन कोई एक थानेदार था, उसके साथ 2-3 सिपाही थे, उसे इतला मिली और उसने रेड किया और वो भाग गया, या उसे इतला मिली वो गया, वो पहले से ही भागा हुआ था? तो ये बात समझ में नहीं आएगी। अगर जो हम माजी में देखते हैं कि अगर किसी अक्यूज्ड को एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में मारना हो तो उसके मुतालिक पूरा एक बता दिया जाता है कि हवा खड़ा कर दिया जाता है कि ये बहुत ही डेंजरस है, और उसके बाद फिर एक रेड दिखाया जाता है जिसमें पता चलता है उसने पुलिस पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने भी फायरिंग की और इस तरह वो मारा गया। ठीक। लेकिन जैसे कि वज़ीर आला साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि हम अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम शहबाज शरीफ साहब की तरह हम क्राइम को कंट्रोल करने के लिए एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग का सहारा नहीं लेते, तो हम को करते हैं कि इस तरीके से वो नहीं करेंगे। अब लेकिन सच पूछें तो हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके ज़रिए से भी इस किस्म के मुल्ज़िमों को कैफ़रे किरदार तक पहुंचाना खासा मुश्किल काम है। बिल्कुल ठीक है। मैं समझता हूँ कि पुलिस बहुत मेहनत से काम कर रही है। पुलिस से जो शुरू में सिक्योरिटी लैप्स हुए मोटरवे के एरिया में, वो तो डेफिनेटली हर कोई उस पर एतराज़ उठा रहा है, लेकिन बहरहाल पुलिस के सीनियर ऑफिसर्स बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं। इसमें उनसे गलतियां भी हो रही हैं, और सबसे बड़ी गलती जो है जो सामने आ रही है, यानी आप कहने का मकसद आलम खान साहब ये है कि रिवायती सिस्टम से अगर चलेंगे तो शायद फिर बात ना बन पाए, ऑफ द बुक जाना पड़ेगा। ये एक साबिक आईजी के मुंह से बात सुन रहा हूं सर मैं, कि हमें ऑफ द बुक जाना पड़ेगा। जी मैं वैसे बता रहा हूं कि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ऐसा है कि इन हालात में जबकि हम ये सुन रहे हैं कि वो बेचारी विक्टिम जो है वो आगे आकर शनाख्त करने के लिए तैयार नहीं है या गवाही देने के लिए तैयार नहीं है, और कोई और विटनेस भी नहीं है, रात के अंधेरे में ये वाक़या हुआ है, तो अब क्या किया जाए? महज डीएनए टेस्ट के ऊपर, डीएनए टेस्ट के प्रोफाइल की मैचिंग के ऊपर क्या मुल्ज़िम को कैपिटल पनिशमेंट, जिसको हम मेजर पनिशमेंट या जिसे सजाए मौत वगैरह कहते हैं, क्या दी जा सकती है? बिल्कुल ठीक। साहब मेरे लिए सर ये बड़ी हैरानकुन बात है कि एक पुलिस का साबिक सरबराह वो ये कह रहे हैं, बल्कि मायूसी का इज़हार कर रहे हैं कि अगर बाय द बुक चलेंगे तो ये मुल्ज़िमान कैफ़रे किरदार तक नहीं पहुंचेंगे। हुमैरा साहिबा, क्या वाकई हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इतना गल सड़ चुका है? और इन हालात को देखते हुए ये जो वाकया, पर्टिकुलर वाकया है, इसमें तो सिर्फ सर्कमस्टेंशियल एविडेंस हमारे पास है, कोई विटनेस नहीं है, कोई और एविडेंस नहीं है, तो आपको लगता है कि इस पर्टिकुलर केस में भी मुल्जिमान के छूटने के चांसेस हैं अदम सबूत की वजह से? लेकिन जी मैं अगर आपको ये कहूँ कि एक तो बहुत बड़ा ये मसला तो डेफिनेटली आएगा, क्योंकि जो कंप्लेनेंट होती है, जो प्रोसिक्यूट्रिक्स होती है, या जो रेप जिसको हम रेप सर्वाइवर कहते हैं, अगर वो पीछे हट जाए तो बहुत इट्स फेटल टू द केस। लेकिन यहाँ पर अगर डीएनए इनके मैच कर जाएं, और यूजुअली वो एज अ corroborating एविडेंस इस्तेमाल होता है, तो ये दिस शुड बी इनफ फॉर द कोर्ट टू कन्विक्ट। जाहिर है ये जो हमारे आईजी साहब कह रहे हैं ये कैपिटल पनिशमेंट के हवाले से कह रहे हैं, क्योंकि कैपिटल पनिशमेंट में हमारे लॉ ऑफ एविडेंस में लिखा हुआ है कि जब तक ऑक्यूलर एविडेंस ना हो, डायरेक्ट एविडेंस ना हो, तो वो नहीं दी जाती। लेकिन अदरवाइज तो इनकी क्योंकि आपकी जो गैंग
آپ کی جو گینگ ریپ کی جو 376 سب سیکشن 2 ہے اس کے اندر 2 آپشنز ہیں نا, لائف امپریزنمنٹ یا ڈیتھ پینلٹی. تو اگر تو اتنا بڑا ایک پیس آف ایویڈنس ہے کہ ڈی این اے میچ ہو رہا ہے تو پھر اس میں پھر کیا وہ میرے خیال میں تو یہ تو خیر عدالت ڈیسائیڈ کرے گی. ذرا یہاں پہ مجھے کلیئرٹی چاہیے حمیرہ صاحبہ, مجھے اور ناظرین کو مزید کلیئرٹی چاہیے. یعنی صرف ڈی این اے کے ثبوت کی بنا پہ سزائے موت یا کیپٹل پنشمنٹ نہیں دی جا سکتی, جو منیمم سزا ہے وہ ہو سکتی ہے. دس از واٹ یو مین؟ نہیں, میں منیمم سزا کی بات نہیں کر رہی, میں میکسیمم سزا کی بات کر رہی ہوں. میکسیمم سزا جو ہے ہمارے پاس جو کیپٹل پنشمنٹ ہے وہ پاکستان میں آکیولر ایویڈنس پہ یا ڈائریکٹ ایویڈنس پہ دی جاتی ہے, یعنی آئی وٹنسز پہ. تو یہ تو خیر کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کیا سزا دیں, لیکن گینگ ریپ میں سزا جو ہے از اونلی 2 آپشنز ہیں, لائف امپریزنمنٹ کی بنا پہ نہیں ہوگا. اس کو تھوڑا کلیئر کر دیجیے گا. گواہان کی عدم موجودگی کی وجہ سے خالی ڈی این اے کی بنیاد پر کیپٹل پنشمنٹ نہیں دی جا سکتی. میں نے جو آپ کو ابھی بتا دیا کہ قانون شہادت میں یہ لکھا ہوا ہے. بہرحال لیٹس سی واٹ دا کورٹس ڈیسائیڈ. طاہر صاحب, سر یہ ان کرمنلز کے پہلے سے ریکارڈ موجود تھے, اس کا مطلب ہے عادی مجرم ہے, پہلے سے لسٹ میں ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی. سر یہ ہر دفعہ چھوٹ کیسے جاتے تھے یا شکنجے میں کیوں نہیں آ پاتے تھے؟ بدقسمتی سے لوگ جو ہیں وہ تیار نہیں ہوتے اور وہ بیٹھ جاتے ہیں. میں نے خود دیکھا 2009-10 کا واقعہ ہے, میں ایس ایس پی اسلام آباد تھا, ایک 5 سالہ بچی 4 سالہ بچی تھی, بری امام کے میلے میں آئی تھی, اس کو اٹھا کے ایک درندہ لڑکا لے گیا. اگلے دن اس کی لاش ہمیں قائد اعظم یونیورسٹی کے نالے سے پتھر پر اس طرح ملی کہ آدھا جسم پانی میں اور آدھا باہر اور خون و خون ہوئی تھی. اسے مار دیا گیا تھا ریپ کر کے. لوگوں کو پتہ تھا کون لڑکا ہے, کوئی وٹنس تیار نہیں تھا کہ آگے آتا اور ہمیں بتاتا. ہمیں قانون کو ہاتھ میں لیتے ہوئے بہت سے لوگوں کو پکڑنا پڑا صرف شک کی بنیاد پر, اور ان کے ساتھ پھر جب ہم نے سلوک کیا اپنا جو روایتی ہے, تو پھر جا کے کسی نے بتایا جی فلاں لڑکا تھا جو لڑکی کو کندھے پر ڈال کر لے کے جا رہا تھا. اس فلاں لڑکے کو پکڑا گیا اور اس کے خلاف مکمل اس کے وہ کپڑے برآمد کیے گئے, سارا کچھ فورینسک ایویڈنس اس کے خلاف لائی گئی. اور ہوا کیا کہ والدین غریب تھے اور مجھے نظر آ رہا تھا کہ ایسا ہی ہوگا کہ انہوں نے معاف کر دیا, چھوڑ دیا, لالچ میں آ گئے. اچھا, کس مشکل سے اس کو پکڑا تھا. طاہر صاحب, تو یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا کہ آپ نے وقت دیا. ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد ہمارے ساتھ طاہر اشرفی صاحب ہوں گے, ڈاکٹر پرویز ہود بھائی صاحب ہوں گے. ان دونوں سے پوچھیں گے کہ جن ممالک میں اسلامی قوانین نافذ ہیں سزاؤں کے حوالے سے, وہاں تو یہ کیسز ریپ کے بہت کم ہیں, اور ترقی یافتہ ممالک جہاں امریکہ, جہاں پہ ہر 73 سیکنڈ میں ایک ریپ یا ایک سیکشل اسالٹ ہوتا ہے, وہاں پر کیوں زیادہ ہیں؟ وقفے کے بعد. ناظرین, کیا مجرموں کو سخت سزائیں دینے سے جنسی جرائم کی شرح میں کمی آ سکتی ہے؟ کیا سرعام سزائیں دینے سے ایسے واقعات پر قابو پایا جا سکتا ہے؟ حکومت جنسی جرائم کے مجرموں کو ایسی سزا دینے کا سوچ رہی ہے جس کے بعد وہ کبھی بھی ایسی حرکت دوبارہ کرنے کے قابل ہی نہیں رہیں گے. حکومت جنسی زیادتی کے مجرموں کو نامرد بنانے سے متعلق ایک اہم سوچ رکھتی ہے, اور اس حوالے سے قانون سازی کا عمل بھی شروع کر دیا گیا. وزیر اعظم عمران خان نے بھی ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ جو شخص بھی زیادتی کا مجرم ہو اسے جنسی صلاحیت سے محروم کر دیا جائے, چاہے اس کے لیے کیمیکل استعمال کیا جائے یا سرجری کی جائے. وزیر اعظم کے مطابق کئی ممالک میں یہ قانون موجود ہے. خبروں کے مطابق وفاقی وزیر برائے آبی وسائل فیصل وابڈا کی تجویز پر وزیر اعظم نے جنسی زیادتی کے مجرموں کو نامرد بنانے کے لیے قانون سازی کی منظوری دے دی ہے. وزیر اعظم کے گرین سگنل کے بعد اس حوالے سے فیصل وابڈا نے بل کے ڈرافٹ پر کام شروع کر دیا. کچھ روز پہلے کراچی میں بچی سے زیادتی کے بعد اس کے والدین کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے فیصل وابڈا نے یہ بل لانے کا اعلان کیا تھا. اس کا میں آپ سے وعدہ کر کے جا رہا ہوں میڈیا کے سامنے کہ اگر جو مجھے لگتا ہے پچھلی بار بھی پھانسی کی سزا کے اوپر
लिबरल्स और सो कॉल्ड चैंपियंस जो ह्यूमन राइट के वो खड़े हो गए थे और कहा फांसी की सजा नहीं होनी चाहिए, तो कैस्ट्रेशन यानी कि नामर्द बनाने की सजा आपको अल्लाह ताला के हुक्म से मैं पास करा के दिखाऊंगा इस असेंबली में। हुकूमत में शामिल ज्यादातर अराकीन ज्यादती के मुजरिमों को सख्त सजा देने के हामी हैं। इससे कबल कौमी असम्बली में बच्चों को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाने वाले मुजरिमों को सरेआम फांसी देने की करारदाद भी मंजूर की गई थी। ताहम वफाकी वजीर फवाद चौधरी और शीरी मजारी इस ख्याल की मुखालफत करते हैं, लेकिन सवाल यह है कि क्या सख्त सजाएं इस घिनौने जुर्म की शरह में कमी लाएंगी। अमेरिका के बारे में तो यह ख्याल किया जाता है कि वहाँ कानून की अमलदारी है, वहाँ जुर्म करने वाला पकड़ा भी जाता है और सजा भी पाता है, लेकिन अमेरिका में भी जिनसी जुराइम की शरह बहुत ही ज़्यादा खौफनाक है। अमेरिका की आबादी तकरीबन 33 करोड़ है नाजरीन। वहाँ सालाना बुनियादों पर 4,33,648 अफराद रेप या जिनसी हमले का निशाना बनते हैं, यानी तकरीबन 1,200 केसेस रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट होते हैं। रेप और बदसलूकी के हवाले से अदादोशुमार मुरतब करने वाली तंजीम रेन के मुताबिक हर 73वें सेकंड में कोई ना कोई अमरीकी जिनसी हमले का शिकार होता है। अमरीकी सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के अदादोशुमार के मुताबिक 5 में से 1 खातून के साथ जिंदगी में एक बार या तो रेप होता है या रेप की कोशिश की जाती है। दूसरी जानिब वो इस्लामी ममालिक जहाँ इस्लामी सजाएं दी जाती हैं वहाँ रेप की शरह कदरे कम है। मसलन इंडोनेशिया की आबादी 20 करोड़ 50 लाख से ज़्यादा है, जहाँ 2018 में जिनसी जुराइम के 5,258 केसेस रिपोर्ट हुए। कतर में ज्यादती के जुराइम की शरह 1.8% है। इसके मुकाबले पर अमेरिका में यह शरह 27 गुना ज़्यादा है। इसी तरह अक़वाम मुत्तहिदा के अदादोशुमार के मुताबिक सऊदी अरब में 1 लाख की आबादी में से 0.3 खवातीन रेप का शिकार होती हैं। तो क्या अब पाकिस्तान में सख्त सजा जिनसी जुराइम की शरह पर काबू पाने में मदद मिलेगी? इस पर राय लेंगे। हमारे साथ परवेज हूद भाई मौजूद हैं और हाफिज ताहिर महमूद अशरफी साहब, दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपसे आगाज करूंगा। सर, ये बहस चल निकली है कि कैपिटल पनिशमेंट दी जानी चाहिए रेप एक्यूज्ड को, जिस शख्स ने रेप किया। आप क्या समझते हैं कि कैपिटल पनिशमेंट देने से, सजाए मौत देने से या सख्त सजा देने से, पब्लिक एग्जीक्यूशन से, जैसे कि मैंने जिन ममालिक का जिक्र किया इस्लामी ममालिक का, क्या इसकी रोकथाम हो सकेगी? सजा के हक में तो मैं जरूर हूं, लेकिन इस किस्म की भयानक सजाएं जब आप देंगे तो उससे पूरे समाज के अंदर एक दरिंदगी फैलेगी। तो ऐसे होता था कि आज से कुछ 300 साल पहले यूरोप में बड़ी भयानक किस्म की सजाएं दी जाती थी। मिसाल के तौर पर मुजरिम को न सिर्फ फांसी दी जाती थी, लेकिन फिर उसके टुकड़े टुकड़े किए जाते थे, उसको 6 हिस्सों में तोड़ा जाता था, काटा जाता था। लेकिन देखा ये गया कि उससे जराइम में कोई कमी नहीं आती थी। वो खैर रेप के लिए नहीं था और जराइम के लिए था। तो आप जब इस किस्म की सजाएं देते हैं तो हाँ, एक पब्लिक में एक शौक पैदा होता है कि वो जाकर तमाशबीन बने। मैंने ये भी देखा था कि ज़ियाउल हक के ज़माने में इधर रावलपिंडी में सरेआम कोड़े लगाए जाते थे, लेकिन उस वक्त भी जराइम उतने ही थे जितने के आज हैं। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और जहाँ तक चंद ऐसे मुल्कों की बात है जहाँ रेप निस्बतन कम होता है, एक तो ये कि हमें मालूम ही नहीं हो सकता। आप पाकिस्तान लीजिए, पाकिस्तान में जो जिना बिल जबर के वाक़यात हैं, हमें नहीं पता कि कितने होते हैं। हमें सिर्फ ये पता है कि दिन में कोई 10-12 होते हैं, यानी कि हर घंटे बाद एक होता है। ये रिपोर्टेड क्राइम्स हैं। हमें ये नहीं पता कि असल में कितने रेप होते हैं। हो सकता है कि इससे कहीं ज्यादा हो, ये हमें बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि जब यहाँ औरत, अव्वल तो वो बताती नहीं है, यहाँ अगर किसी को पता चल जाए तो उसके ऊपर एक ठप्पा लग जाता है। इसीलिए वो इस चीज को, इस वाक़े को मुमकिन हद तक छुपाना चाहेगी। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात काट रहा हूं सर, लेकिन आप कह रहे हैं कि इस तरह की पब्लिक एग्जीक्यूशंस नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये जो डिमांड की जा रही है कि रेपिस्ट की जो सजा है वो फिलहाल मौत नहीं है, लेकिन इसको मौत की सजा में कन्वर्ट किया जाना चाहिए, क्या इससे एग्री करते हैं आप? नहीं, मैं समझता हूं कि हर वाक़े को अलग देखने की जरूरत है।
آپ سزائے موت اتنی جلدی نہیں دے سکتے، اس کی کڑی سزا ہونی چاہیے لیکن موت سے کم. اب دیکھیے کچھ ایسے ہیبیچول آفینڈرز ہیں جو بار بار یہ کرتے ہیں. ہاں ایک دفعہ اگر کسی نے کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اچھی خاصی سزا، یہ مجھے نہیں پتا، لیکن 10 سے 15 سال تک قید اس کو ہونی چاہیے. مگر وہ جس نے بار بار یہ کیا ہو تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سماج کے اندر ہونا، اس کو چھوڑنا وہ بہت خطرناک ہو جائے گا. لہٰذا اس صورت میں یہ بہت مناسب ہے کہ اس کو پھانسی دے دی جائے، لیکن یہ صرف اس صورت میں کہ یہ ثابت شدہ جرم ہو اور اس کو ٹھیک. اچھا میں اب علامہ صاحب کی طرف چلتا ہوں. کے اندر ہونا چاہیے. اچھا بالکل ٹھیک. میں اب علامہ صاحب کی طرف چلتا ہوں. ایک تجویز جو علامہ صاحب پرائم منسٹر صاحب نے دی ہے اس پر میں ڈاکٹر صاحب کا بھی تجزیہ لوں گا، لیکن پہلے ذرا آپ یہ بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ممالک جہاں پر اسلامی سزائیں نافذ ہیں اور ان میں پبلک ایگزیکیوشن بھی ہے کہ بالکل سر عام لوگوں کو بلا کے مجمع اکٹھا کر کے سزا دی جاتی ہے، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں اس سے عبرت نہیں ملتی، اس سے معاشرے میں وائلنس بڑھتا ہے. آپ کا اس پر کیا ٹیک ہے علامہ صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیے بات یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے اس قول اور اس بات کی کوئی تصدیق کرے گا دنیا میں کہ اگر وہاں پر سزائیں سر عام دی جاتی ہیں اور قرآن و سنت کے مطابق دی جاتی ہیں تو اس کے نتیجے میں وہاں جرائم کم ہیں، وہاں تو پھر ڈاکٹر صاحب کے فلسفے کے مطابق جرائم زیادہ ہونے چاہیے. اور مجھے تو آج ایسا لگا کہ ڈاکٹر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ عقل اور شعور نام کی کوئی چیز قریب سے بھی نہیں گزری کہ ایک شخص جو ہے جس نے ریپ کیا، جس نے ایک معصوم جان کو جو ہے عذاب میں ڈالا، جس نے اس کی عزت کے ساتھ کھیلا، اس کو آپ پھر موقع دیں تاکہ وہ دوبارہ کرے، پھر موقع دیں جب وہ 5-7 بار کر لینا پھر اسے سزا دیجیے گا. ڈاکٹر صاحب آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ درندے جو ہیں وہ اس ملک کے اندر ریپ کرتے ہیں، زینبیں آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے نشانہ بنتی ہیں. آپ جو انسانی حقوق کے نام کے اوپر ان درندوں کے وکیل ہیں، آپ انسانی حقوق کے نام پر ان قاتلوں کے وکیل ہیں، آپ اصل مجرم ہیں جو ان لوگوں کو سزائیں نہیں ہونے دیتے. آپ انسانی حقوق کے نام پہ اپنی دکانیں چمکانے آتے ہو. زینب کا کوئی حق نہیں، اس ماں کا کوئی حق نہیں جو بچوں کے سامنے ریپ ہوئی ہے، اس بیٹی کا کوئی حق نہیں جس کے گھر کے اندر داخل ہو گئے. قانون کا انسانی حقوق یاد آتے ہیں اور جہالت کی آپ کا عالم یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں ان ملکوں میں جہاں سزائیں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے وہاں وحشت ہے. وحشت تو آپ کے اندر ہے. آپ نہ ہو جائیں. آپ ڈاکٹر صاحب آپ رسپونڈ کریں. بات کیا کر رہے ہیں آپ؟ عقل و شعور سے انسان ہو. سب اپنی اپنی رائے دینے کا حق رکھتے ہیں. کے اندر جو ہے ریپ ہو رہے ہیں، آپ ان زانیوں اور ان ریپسٹ کے وکیل ہو. علامہ صاحب اس زینب کا کوئی حق نہیں، اس بیٹی کا کوئی حق نہیں، اس ماں کا کوئی حق نہیں. قاتلوں کا شرم آنی چاہیے اس موقف کے اوپر آپ کو. اب میں یہ چاہ رہا ہوں کہ دونوں ایک دوسرے کی بات سنیں، عوام تک بات پہنچے. دونوں کی رائے بڑی اہم ہے، دونوں کی رائے بہت اہم ہے. ڈاکٹر صاحب علامہ صاحب ایک لمحہ دیں نا سر، گفتگو میں نہیں بولا سر، ایسے نہیں کریں. علامہ صاحب دیکھیں کسی کو ساتھ آپ ان کی رائے سے اختلاف کریں بالکل کریں، لیکن مخاطب نہ کریں. یہ اس کے اندر اتنا نہ حوصلہ ہے، نہ شعور ہے، نہ فکر ہے، نہ تدبر ہے کہ یہ بات سنیں آرام سے. اگر کوئی شخص جب ان کی بات سننا تو ان کو کیا وہ آپ کو کچھ ایکسپلین کرنا چاہ رہے ہیں، کچھ بتانا چاہ رہے ہیں، اب سن لیں. علامہ صاحب ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحب آپ سر پلیز، علامہ صاحب پلیز ایسے نہیں کریں سر، آپ عالم دین ہے، ایسے نہیں کریں آپ پلیز، ایسے نہیں کریں. بھائی میں اپنی بات کر رہا ہوں، یہ میری بات پہ کیوں بول رہا ہے؟ ڈاکٹر صاحب آپ بات شروع کریں. جی ڈاکٹر صاحب آپ جی. میں ایسے شخص سے کیا بات کروں جو صرف چیختا ہے، چلاتا ہے. دیکھیے میں تمہیں کو بات کرنی آتی ہے. علامہ صاحب پلیز دیکھیں، آپ شروع کو بات کر لینے دینا. علامہ صاحب دیکھیں پھر مجھے تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کرنا پڑے گا مائک کو، آپ ایسے کریں گے تو بات نہیں ہو پائے گی. بدتمیز شخص ہے، لوگوں کے وکیل ہو، تمہارے جیسے لوگ جو ہے. علامہ صاحب دیکھیں میں آپ کو بتا کے تھوڑی دیر کے لیے آپ کو میوٹ کر رہا ہوں تاکہ میں ان کی بات سن سکوں. خود بھائی صاحب آپ بات مکمل کریں سر. میں نے علامہ صاحب کو بتا کے تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کیا تاکہ آپ بات مکمل کر سکیں. جی سر. بڑا اچھا کیا آپ نے آواز بند کر دی، اس لیے کہ ایک بدتمیز شخص کے ساتھ کیا بات کی جائے جس نے یہ کہا کہ جو ریپ پاکستان میں ہوتے ہیں اس کا ذمہ دار پرویز الطبائی.
آپ بھی کوشش کیجیے گا کہ آپ بھی آرگومنٹ کریں سر, ہم کسی کو نیم کالنگ نہ کریں سر, ہم دونوں طرف سے کوشش کریں گے نیم کالنگ نہ ہو. جو ریپسٹ ہے اس کو کڑی سزا ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, پھانسی سر عام دینے کے حق میں نہیں ہوں. میں کہتا ہوں کہ اگر پھانسی دینی ہے تو اسے جیل کے اندر, جیل کے احاطے کے اندر دو, اور صرف اس صورت میں کہ اس نے ایک نہیں ایک سے زیادہ دفعہ کیا ہو, اور کہ اس کو مزید موقع کسی صورت نہ دیا جائے. تو میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ریپس کو چھوڑ دیا جائے, میں کہتا ہوں کہ اس پہ مقدمہ چلنا چاہیے. مقدمے کے بعد جب وہ اپنے جرم کا اعتراف کرے یا سارے ثبوت سامنے آ جائیں, پھر اسے سزا دی جائے. اور ڈاکٹر صاحب ایک تجویز دی ہے پرائم منسٹر صاحب نے, آپ میری بات سن پا رہے ہیں؟ آپ ذرا سنیے گا سر. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایسے شخص کو کاسٹریٹ کر دینا چاہیے کیمیکلی یا سرجری کے ساتھ, اس کی جو مردانہ صلاحیت ہے اس کو محروم کر دینا چاہیے. اس تجویز کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر غور کیا جا سکتا ہے. وہ جی مجرم جنہوں نے یہ بار بار کیا ہے, میرا خیال ہے کہ اس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے. میری کوئی حتمی سوچ نہیں ہے, لیکن اس سے قبل کے ڈاکٹر صاحب میں انتہائی معذرت کے ساتھ ایک بات کرتا چلوں سر. ایسا ایک تاثر مل رہا ہے, اب یہ میں بینگ اے ہیومن بینگ بات کر رہا ہوں سر, کہ ریپ اٹ سیلف از اے ویری سیریس کرائم. مطلب اس زندگی وکٹم کی زندگی ختم ہو جاتی ہے سر. مگر میں ابھی تک کوئی ایسی سخت چیز جو ڈیٹرنس کریٹ کر سکے وہ آپ کے منہ سے سن نہیں رہا سر. مطلب سزا کے حوالے سے بھی آپ کا ایک اپولوجیٹک رویہ آ رہا ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی تجویز آ رہی ہے سزا کے لیے تو اس میں بھی آپ ایک لیوریج دے رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے. ایسا کیوں لگ رہا ہے سر؟ نہیں, میں بالکل اپولوجیٹک نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک بھیانک جرم ہے اور اس کی مناسب سزا ہونی چاہیے. لیکن یہ جو آپ تجویز کر رہے ہیں, یا جو یہ مولانا تجویز کر رہے ہیں کہ کھلے عام پھانسی دی جائے, کہ ہاتھ پیر کاٹے جائیں یا جسم کے اعضاء کاٹے جائیں, میں اس کے حق میں نہیں ہوں. اسے اگر موت کی سزا دینی ہے تو ضرور دو, خاموشی سے جیل کے احاطے کے اندر. لیکن جب آپ وائلنس کو, تشدد کو عام کریں گے تو اس سے سماج کے اوپر بہت برے نفسیاتی اثرات مرتب ہوتے ہیں. چلیں, بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. علامہ صاحب, سر یہ پرائم منسٹر صاحب کی تجویز کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس شخص کو مردانہ صلاحیت سے سرجری کے ذریعے محروم کر دو. اس کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو اس شخص کو جو ہے بجائے اس کے کہ اس کو نشان عبرت بنایا جائے, اس کو فرار کا راستہ دینے والی بات ہے کہ اس نے کسی کی زندگی تباہ کر دی, اس نے کسی کو مکمل برباد کر دیا. اب آپ کہتے ہیں جی چلو اس کی سرجری کر کے اس صاحب کو جو ہے نا وہ بس روانہ کر دو. بھائی کیوں نہ اس کو اسی جگہ سزا دی جائے, جب آپ 10 اسی جگہ پہ کیوں نہ اسے سزا دی جائے جس جگہ اس نے یہ کام کیا ہے. ذرا مجھے آپ بتائیے نا کہ وہ ماں جو بچوں کے سامنے جس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے, اس کا بچوں پہ کیا اثر ہوا ہوگا, اس ماں کا کیا حال ہوگا. زینب کے ماں باپ سے پوچھو نا, جس گھر میں یہ ظالم کا بچہ داخل ہو کے پہلے جو ہے ماں بیٹی کی عزتیں لوٹ چکا ہے, ان سے پوچھو نا. روز جو عزتیں لوٹتی ہے ان سے پوچھے نا. آپ لوگوں کو حوصلہ دینے کی بجائے آپ ان درندوں کو چھوڑ دیں گے تو پھر کوئی بھی پرچہ کرانے نہیں آئے گا, اس لیے کہ یہ تو پھر اور درندگی کریں گے. آپ کے ہاں قاتل, آپ کے ہاں زانی, آپ کے ہاں جو ہے مجرم جیلوں میں بیٹھ کے کیا کچھ کرتے ہیں آپ کو نہیں پتا, اور آپ اس طرح کے آدمی کا حق بتا رہے ہیں کہ جی اس کا تو انسانی حق ہے. زینب کا کوئی حق نہیں تھا, اس ماں کا کوئی حق نہیں جو بچوں کے سامنے لٹی ہے, اس بیٹی کا کوئی حق نہیں جو کالج جاتی ہے راستے میں لٹ جاتی ہے, اس بیٹی کا کوئی حق نہیں جو دکان پہ جاتی ہے اور اس کو ایک ٹافی دکھا کے لوٹ لیا جاتا ہے. خدا کا خوف کرے, کبھی درندوں کا بھی کوئی حق ہوا ہے, کبھی وحشیوں کا بھی کوئی حق ہوتا ہے. اور پھر ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ عدالت میں مقدمہ نہ چلائیں, ہم کہتے ہیں اسی جگہ عدالت لگاؤ,
उसी जगह उसका मुकदमा चलाओ, वहीं सुप्रीम कोर्ट के जज साहब आए, वहीं हाई कोर्ट का जज अपील सुने और सदर मुमलिकत उसका फैसला करे। अलावा साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपके वक्त का डॉक्टर साहब आपने वक्त दिया, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे नाज़रीन। तहरीक इंसाफ की हुकूमत हिकमत से तो काम कभी कभार लेती है, लेकिन फुर्तियां अक्सर दिखाती रहती है। हकायक के बजाय सिर्फ अंदाजों की बुनियाद पर बयानात जारी कर दिए जाते हैं और जल्दबाजियां अक्सर गुमराह करती है, नुकसान देती है। यही कुछ मोटरवे रेप केस में भी हुआ। अभी सानहे को 72 घंटे भी न गुजरे थे कि 2 मुल्जिमान के सुराग मिलने का ऐलान भी कर दिया गया, उनकी तस्वीर तक जारी कर दी गई। जल्दबाजी की पुरानी आदत पर अमल करते हुए कौम को मुबारकबाद के पैगामात भी जारी कर दिए और ये सब करते हुए मौक़िफ़ भी मुतज़ाद अपनाया गया। वज़ीर आज़म के मुआविन बराए सियासी रवाबित शहबाज गिल ने ट्वीट करके वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, IG पंजाब और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फैज़ल हसन चौहान ने इस मुबारकबाद की मजम्मत की, लेकिन फिर एक और मीडिया इंटरव्यू में वो खुद भी मुबारकबाद देते हुए नजर आए। जिस मुबारकबाद के मैसेज का जिक्र कर रहे थे चौहान साहब, इस्लामाबाद से हुआ, ये बेसिकली शहबाज गिल साहब के मैसेज के, उनके ट्वीट के बारे में बात कर रहे थे। मुबारकबादों के झगड़े के बाद मालूम हुआ कि एक मुल्जिम वक्कार ने तो खुद आकर गिरफ्तारी दी, अपने ऊपर लगाया गया इल्जाम भी मुस्तरद कर दिया और खातून ने भी इसे शनाख्त करने से इनकार कर दिया। इसी तरह की मुबारकबाद बातें तब भी दी गई थी और ली भी गई थी जब पाकिस्तान में गैस निकलने की खबर आई थी। 2019 में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा था कौम को बहुत जल्द खुशखबरी मिलने वाली है, कराची के नज़दीक तेल और गैस का बड़ा ज़ख़ीरा मिलने वाला है जिससे पाकिस्तान के तमाम माशी मसाइल हल हो जाएंगे। लेकिन जल्दबाजी में जो सुहाने ख्वाब दिखाए गए थे वो पूरे ना हो सके, गैस के ज़खायर ना मिल सके। बाजी में ये कौम को ये खुशखबरियां भी सुनाई गई कि सिर्फ चंद हफ्ते में मुल्क में लहरें बहरें हो जाएंगी और इतनी नौकरियां पैदा हो जाएंगी कि बेरोजगार शख्स ढूंढने से नहीं मिलेगा। जब कराची के लिए 1100 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज का ऐलान किया गया, उस वक्त भी जल्दबाज हुकूमत ने बयान दिया कि इसमें से 62% हिस्सा वफाक का है। सिंध हुकूमत की जानिब से तरदीद के बाद असद उमर ने तस्लीम किया कि 1100 अरब में से 750 अरब तो सिंध हुकूमत के हैं। पाक सऊदिया ताल्लुकात पर भी हुकूमत जल्दबाजी की वजह से खराब होते रह गए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक ऐसा बयान दिया जिससे जाहिर होता था कि पाकिस्तान कश्मीर पर अरब ममालिक के किरदार से मायूस हो गया है और अपना एक अलग ब्लॉक बनाना चाहता है। इस बयान के बाद पाक सऊदिया ताल्लुकात कशीदगी का शिकार हो गए। फिर आर्मी चीफ ने सऊदिया का दौरा किया। पाक फौज के तर्जुमान भी इस हवाले से वाज़े और ठोस मौक़िफ़ के साथ सामने आए। मकबूजा कश्मीर के लिए पाकिस्तानी कोशिशें भी हुकूमती जल्दबाजी की नज़र हुई। जब भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म की तो इमरान खान ने एक ऐसी हिकमत अमली का ऐलान कर दिया जो अमली तौर पर ज़्यादा अरसे के लिए मुमकिन ही ना थी। उन्होंने हर जुमे को आधे घंटे के लिए सड़कों पर निकलने का ऐलान किया। 1 या 2 हफ्ते तक तो ये मामूल रहा, फिर सब भूल गए। मैं ये चाहता हूँ कि हर हफ्ते हम एक इवेंट करेंगे जिधर सारी कौम निकलेगी उस इवेंट पे। सारों ने 1 आधे घंटे के लिए निकलना है ताकि उनको लोगों को पता चले कि हम उनके साथ खड़े हैं। उनको जरूरत है। कश्मीर के लोग जो आज देख रहे हैं वो हमारी तरफ देख रहे हैं और हमने उनको बताना है कि जब तक इंशाअल्लाह उनको आज़ादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। खारजा अमूर पर हुकूमत को अपनी जल्दबाजी की वजह से अमेरिका के सामने भी सुक्की का सामना करना पड़ा। अमेरिकी वज़ीर खारजा माइक पॉम्पियो और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई, जिसके बाद अमेरिका ने बयान जारी किया कि गुफ्तगू में पाकिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयों पर बात हुई है। वज़ीर खारजा ने जल्दी से इसकी तरदीद कर दी, जिस पर अमेरिका ने बाकायदा गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट जारी कर दिया और पाकिस्तान को खामोश रहकर यह मामला खत्म करना पड़ा। तहरीक इंसाफ हुकूमत की माशी सिमत भी इसी जल्दबाजी का शिकार नजर आई। हुकूमत बनाने के बाद सऊदी अरब से पैसे मांगे गए। मुमकिन इस हवाले से फवाद चौधरी ने जल्दबाजी में बयान दिया, पैसों के एवज कुछ ऐसी शराइत पेश की जा रही हैं जो हुकूमत को मंजूर नहीं है। बाद में इसकी तरदीद करना पड़ी। यहाँ पर एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद क्रिकेट की दुनिया से कुछ अहम खबरें इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, पीसीबी के इक़दामात पर सवालात उठ रहे हैं। डोमेस्टिक क्रिकेट के नए स्ट्रक्चर पर जो सवालात उठाए जा रहे हैं, जिन खदशात का इज़हार किया जा रहा था, वो सब कुछ सच साबित होता सामने आ रहा है। ग्रास रूट लेवल से नए टैलेंट को आगे लाने के इक़दामात कई खिलाड़ियों के रोजगार छीन रहे हैं और डोमेस्टिक क्रिकेट के नए सीजन से पहले एक बार फिर ये तल्ख सवालात उठाए जा रहे हैं। साबिक कौमी कप्तान मोहम्मद हफीज का कहना है कि डोमेस्टिक क्रिकेट इसलिए वापस आनी चाहिए क्योंकि नए स्ट्रक्चर की वजह से क्रिकेटर तेजी से बेरोजगार होते जा रहे हैं। डिपार्टमेंटल
کرکٹ کے رول کو میں بہت زیادہ عزت دیتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک اس کا متبادل ریڈی نہ ہو جائے اس کو ساتھ لے کے چلا جائے، اور جب پاکستان کے ڈومیسٹک سٹرکچر میں متبادل ریڈی ہو جائے، پاکستان انشاءاللہ ویلفیئر اسٹیٹ بن جائے، تو ضرور اس کو ختم کر دیا جائے. لیکن اس سے پہلے اس کو ختم کرنا میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ کرکٹرز کی لیے بہت ہی تکلیف ہے. اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کوئی اوبر چلا رہا ہے، کوئی تکلیف میں مزدوری کر رہا ہے، اور وہ ہمارے ساتھی ہیں. مجھے میرے دل میں ان کے لیے بہت درد ہے. اسی موضوع پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے ملک کا ایک معروف جانا مانا نام جاوید میاں داس صاحب. جاوید صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تھوڑی ہی دیر میں ہمیں معروف کرکٹ ایکسپرٹ مرزا اقبال بیگ صاحب بھی جوائن کریں گے. میاں داس صاحب، یہ تو اب محمد حفیظ جیسا کرکٹر بھی کہہ رہا ہے کہ یہ ظلم ہے کھلاڑیوں کے ساتھ. سر، اس نئے سٹرکچر سے واقعی آپ کو لگتا ہے کہ اب بے روزگاری کرکٹرز کی بڑھے گی، نیا ٹیلنٹ وہ بھی اس سے خراب ہوگا؟ دیکھیں، پاکستان میں آپ کو سب سے پہلے دیکھنا یہ جو جس طریقے سے کرکٹ آئی تھی، یہ کیوں آئی تھی آپ کو پتہ ہے؟ اسی وجہ سے آئی تھی کہ یہاں پر لوگ بھوکے مر رہے تھے اور کرکٹرز کو کچھ بھی نہیں مل رہا تھا. یہ کارڈر صاحب نے یہ چیز لے کے آئے تھے، اور اسی لیے لائے تھے کیونکہ یہ کرکٹ میں دیکھیں انسرٹنٹی ہے. یہ کوئی آپ کا فار لائف گیم نہیں ہے. آپ اچھا کریں گے، کھیلیں گے، اور کنٹری کے لیے 11 لوگ کھیلتے ہیں تو باقی لوگ کیا کریں گے. تو اس بیس پہ لے کے آئے تھے. اور کرکٹ کو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کون سی کرکٹ اس ملک میں صحیح. یہاں سے فنڈنگ کی پرابلم رہتی تھی کرکٹ کی، جو ہے نا، یہ جو اپنی یہ جو ایسوسیشن یہ لوگ ٹیمیں بناتی ہیں کبھی فیئر نہیں ہوتی تھی. تو ہمیں ملک کو دیکھنا تھا، اور ملک کے لیے فائدہ جو تھا وہ جتنی ڈپارٹمنٹ تھی، کیونکہ کوالٹی کرکٹ ہوتی تھی اور پاکستان کو کوالٹی پلیئر ملتے تھے، اور انٹرنیشنلی ہم اچھا میچ کرتے تھے. آپ دیکھیں ورلڈ کپ جیتے کون سا سسٹم چل رہا تھا. اس سے پہلے جب بھی ہم نے اچھا آسٹریلیا، انگلینڈ مارا، وہ کون سا سسٹم تھا؟ اس کا مطلب سسٹم بہت اچھا تھا، جس کی وجہ سے سب سے پہلے آپ ملک کو دیکھتے ہیں. ملک کو دیکھنا ہوتا ہے کہ ملک کے لیے کیا ضرورت ہے، اور ملک کو جس کی ضرورت ہو وہ آپ کو لانا چاہیے. تو ہمارے ٹائم پہ یہ بینک بھی کھیل رہے تھے، نیچے بھی لوگ کھیل رہے تھے، اور کوئی بھی اچھا اسکور کرتا تھا اس کو کوئی نہ کوئی بینک لے لیتا تھا. وی ور پلئنگ لائک اے کاؤنٹی کرکٹ. ہماری بینکس اور ڈپارٹمنٹ جو تھے جاوید میاں صاحب سے بڑا اہم پوائنٹ سر آپ نے اٹھایا، بڑا اہم پوائنٹ آپ نے اٹھایا. مرزا اقبال بیگ صاحب، یہ بڑی اہم بات کر رہے تھے ابھی میاں داس صاحب. سر، کتنے فیصد آپ کی کیلکولیشن کے مطابق اب تک نقصان ہو چکا ہے ڈپارٹمنٹل کرکٹ بند ہونے سے پلیئرز کا، ڈومیسٹک کرکٹ کا؟ دیکھیے علی، نہ صرف نقصان ہوا ہے بلکہ پاکستان کرکٹ ہے وہ طرف ہو گئی. کوئی نیا ٹیلنٹ سامنے نہیں آ رہا. پاکستان کرکٹ بورڈ نے گزشتہ ڈومیسٹک سیزن میں سوا روپے خرچ کیے. جو ڈومیسٹک سیزن کے پرفارمرز تھے، جو 6 ٹیمیں بنائی تھی صوبائی ایسوسی ایشنز کی، ان کے پرفارمنس، جو ٹاپ پرفارمر تھا عمران بٹ جس نے سب سے زیادہ رنز اسکور کیے، وہ پاکستانی ٹیم میں نہیں آیا. نعمان علی جس نے سب سے زیادہ وکٹیں لی، وہ ٹیم میں نہیں آیا. تو اس کا مطلب یہ ڈھانچے ہی بالکل اور ایوانے کی بڑھ ہے کہ اس طرح سے آپ آسٹریلیا کی طرز پر لڑکے بے روزگار ہو رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کوانٹٹی کو کم کر کے کوالٹی بڑھا رہے ہیں. کوالٹی کدھر سے بڑھ رہی ہے؟ آپ خود سوچیں کہ عبدالحفیظ کاردار نے 70 کے عشرے میں یہ سسٹم متعارف کرایا تھا، اور کھلاڑی ترقی کی منازل کھلاڑی ترقی کی منازل طے کرتے کرتے جو ہے وہ آگے کی طرف بڑھے. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو نیا ڈھانچہ بنایا ڈومیسٹک کرکٹ کا، اس پہ اتنے سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. مصباح الحق نے اس پر کوسچن مارک اٹھایا، حفیظ نے اٹھایا، عمر گل نے اٹھایا. اس کے باوجود کرکٹ بورڈ کے آفیشلز کے کانوں پر جوں نہیں رینگتی. ندیم خان کو لے کر آ گئے. وہ سر یہ کس کا برین چائلڈ ہے مرزا صاحب؟ یہ بنی گالا صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. اچھا، بنی گالا سے آیا. یہ تو میں حیرانی کی بات ہے ایک کلاس کرکٹر کا یہ اگر ان کا یہ ماڈل ہے، یہ فارمولا ہے جس کو باقی سب تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تو سر پھر بڑی حیرانی کی بات ہے. یہ تو بالکل حیرت کی بات ہے جب عمران خان اپنے پلئنگ ڈیز میں بھی یہ کہتے تھے کہ آسٹریلیا کی طرز پر میں لانا چاہ رہا ہوں، آسٹریلیا کی طرز پر. تو اب آسٹریلیا کی طرز پر لا کے تجربہ کر کے آپ نے دیکھ لیا، آپ نے ڈومیسٹک کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا. امپائرز کا تقرر نیپوٹزم کی بنیاد پر ہو رہا ہے، ریفریز کا تقرر نیپوٹزم کی بنیاد پر ہو رہا ہے. کرکٹ کا معیار گرتا جا رہا ہے لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مرزا صاحب، آپ نے وقت دیا. صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے، دیجیے اجازت پلانے کے بعد.